वजीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि इसीलिए शफाफ इंतखाबात के लिए ओपन वोटिंग का हामी था। अपोजिशन की जानिब से पैसा और लालच के बावजूद सेनेट इंतखाबात में कामयाबी हासिल करेंगे। अवामी नुमाइंदों की जानिब से उठाए गए अवामी मसाइल हल करेंगे। सेनेट इंतखाबात पुराने तरीकाकार के तहत ही होंगे। वक्त की कमी के बायस बैलेटिंग खुफिया होगी। इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला। सुप्रीम कोर्ट की राय पर अमल दरामद करते हुए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लिए कमेटी बना दी। नादरा, FIA और वजारत IT से तजावुजात लेने के लिए बाद 4 हफ्तों में सिफारिशात पेश करेगी। इलेक्शन कमीशन का एलामिया जारी। अपोजिशन सेनेट इंतखाबात के लिए हारी हुई जंग में तवानाइयां लगा रही है। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का ट्वीट, कहा 24 घंटों के बाद इनका रोना धोना शुरू हो जाएगा। हैरानकुन तौर पर इलेक्शन कमीशन इस्लाहात अगले इंतखाबात तक मौखर कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला बहरहाल मुख्तलिफ राय देता है। हमारे लिए दोनों इदारे मोहतरम हैं। सेनेट इंतखाबात का मैदान कल लगेगा। काउंट डाउन शुरू। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान नंबर गेम के लिए सख्त मुकाबला। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख और साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी आमने सामने। पंजाब में सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। कौमी असम्बली सिंध, खैबर पख्तूनख्वा में वोटिंग कल होगी। MQM, GDA, काफ लीग और BAP का हफीज शेख की हिमायत का ऐलान। हफीज शेख का सेनेट इलेक्शन में इत्तेहादियों के साथ अक्सरियत हासिल करने का दावा। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी का सेनेट इलेक्शन में वोट मांगने के लिए वजीर आजम समेत तमाम अरकान कौमी असम्बली को खत। सेनेटर फैसल जावेद कहते हैं कि इन्हें वोट मिलेगा, ना ही NRO। जो राय शुमारी खुफिया ना हो वो राय शुमारी नहीं होती। जब तक पार्लिमान तरमीम ना करे सेनेट इलेक्शन ऐसे ही होंगे। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी का दावा। कहा मुल्की सियासत को नया रुख मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेनेट इलेक्शन में शफाफियत बरकरार रखी जाए। सुप्रीम कोर्ट का वुकला के गैर कानूनी चैम्बर्स मिसमार करने का हुक्म। वुकला से फुटबॉल ग्राउंड फौरी तौर पर खाली कराने की हिदायत। जो अदालतें ग्राउंड की जमीन पर भी हैं वो भी गिराएं। अदालत उस्मा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म बरकरार रखा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद ने इस्लामाबाद बार की दरख्वास्त खारिज कर दी। असासा जात और मनी लॉन्ड्रिंग केस में रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा आसिफ की पेशी। अदालत ने ख्वाजा आसिफ के जुडिशल रिमांड में 10 रोज की तौसीह कर दी। 12 मार्च को दोबारा पेश करने का हुक्म। एहतसाब अदालत ने नैब को ख्वाजा आसिफ से मुतल्लिक रेफरेंस जल्द दायर कराने का हुक्म दे दिया। कोरोना ने मजीद 42 अफराद की जिंदगी निगल ली। अमवात की तादाद 12,938 हो गई है। 24 घंटों के दौरान 1,163 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में कोरोना के 31,948 टेस्ट किए गए। NCOC के मुताबिक सेहतयाब होने वालों की तादाद 5,47,406 हो गई। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 6 का रंगारंग मेला जारी। इस्लामाबाद यूनाइटेड और क्वेटा ग्लैडिएटर्स का मुलतवी होने वाला मैच आज खेला जाएगा। नेशनल स्टेडियम कराची में शाम 7 बजे ग्लैडिएटर्स और यूनाइटेड टीम्स इन एक्शन होंगी। दोनों टीमें PSL 6 में पहली बार आमने सामने होंगी। और रवां साल के आखिर तक कोरोना के खात्मे का इम्कान नहीं। एहतियाती तदाबीर से अस्पतालों में दाखिलों और इमवात पर काबू पाया जा सकता है। आलमी इदारा सेहत ने खबरदार कर दिया। कहा सूरत हाल मायूस कुन जरूर है, हैरान कुन नहीं। वैक्सीन से जिंदगियां बचाने में मदद मिल सकती है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर स्टूडियो से मैं हूं सोनिया शेख। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, खबरों का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि 3 मार्च को होने वाले सेनेट इंतखाबात वक्त की कमी की वजह से पुराने तरीकाकार खुफिया बैलेट के जरिए ही होंगे। सेनेट इंतखाबात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सदारती रेफरेंस पर राय के हवाले से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की जेर सदारत इजलास हुआ। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि आईन और कानून के मुताबिक सेनेट इंतखाबात खुफिया राय शुमारी से होते हैं। इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है कि वो सेनेट इंतखाबात में करप्ट प्रोसिक्यूटर्स को रोके। इलेक्शन कमीशन के इलामिया के मुताबिक सेनेट इंतखाबात में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर 3 रुकनी कमेटी बनाने का फैसला किया गया है। कमेटी 4 हफ्ते में अपनी सिफारिशात मुरतब करेगी। कमेटी नादरा, FIA, वजारत IT और मुतल्लिका अफराद से मुआवनत ले सकती है। कमेटी में स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, DGIT और सईद गुल शामिल होंगे। वजीर आजम ने कहा है कि पैसा और लालच के बावजूद सेनेट इंतखाबात में कामयाबी हासिल करेंगे। हमारे अरकान से राब्ते हो रहे हैं मगर हम मुत्तहिद हैं। वजीर आजम इमरान खान से वजारत खजाना हफीज शेख ने मुलाकात की, जिसमें सेनेट इंतखाबात से मुतालिक हिकमत अमली पर गौर किया गया। हफीज शेख ने हुकूमती और इत्तेहादी अरकान से मुलाकातों के बारे में आगाह किया। इस मौके पर इमरान खान का कहना था कि अपोजिशन सेनेट इलेक्शन जीतने के लिए हर हुर्बा इस्तेमाल कर रही है, इसलिए शफाफ इंतखाबात के लिए ओपन वोटिंग का हामी था। इमरान खान से पंजाब से ताल्लुक रखने वाले अरकान असम्बली ने भी मुलाकात की। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और मशीर खजाना हफीज शेख भी मुलाकात में मौजूद थे। इस मौके पर वजीर आजम का कहना था कि अवामी नुमाइंदों की तरफ से उठाए गए मसाइल हल करेंगे। पहली बार पसमानदा इलाकों को ज्यादा तरक्याती मंसूबे दिए जा रहे हैं। अपोजिशन सेनेट इंतखाबात के लिए एक हारी हुई जंग में तवानाइयां लगा रही है। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का ट्वीट, कहा 24 घंटों के बाद अपोजिशन का रोना धोना शुरू हो जाएगा। विफाकी वजीर ने कहा कि अपोजिशन की नाबालिग सियासत रोजाना की बुनियाद पर तरतीब पाती है। अपोजिशन के पास ना कोई हिकमत अमली है और ना ही पॉलिसी। सिंध असम्बली में तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के अरकान झड़प के दौरान गुत्थम गुत्था हो गए, एक दूसरे के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करते रहे। तहरीक इंसाफ की मुनहरिफ MPAs की आमद पर शदीद हंगामा आराई की गई। तहरीक इंसाफ के अरकान की जानिब से बागी अरकान की पिटाई भी लगाई गई। PTI और पीपल्स पार्टी के अरकान भी आपस में गुत्थम गुत्था हो गए, जबकि पीपल्स पार्टी अरकान की जानिब से तहरीक इंसाफ के अरकान के दरमियान बीच बचाव की कोशिश भी की गई। दूसरी जानिब डिप्टी स्पीकर की जानिब से इजलास कल तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की दूसरी लहर जारी है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक पाकिस्तान में 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 1163 केसेस सामने आए। मजीद 42 अफराद में मौजी वबा के सामने जिंदगी की बाजी हार गए, जबकि इस बीमारी से 1035 मरीज सेहतयाब हो गए हैं। 24 घंटों में कोरोना वायरस के मजीद 31,948 टेस्ट किए गए, जबकि अब तक कुल 90,22,124 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं।
वजीर जेल खाना जात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का सेंट्रल जेल फैसलाबाद का अचानक दौरा, कैदियों की बैरिक्स, किचन, पीसीओ सफाई की सूरत हाल का जायजा लिया। कैदियों से मुलाकात के लिए आने वालों से अलहदगी में जेल अमला के रवैये के मुतालिक भी दरियाफ्त किया। इस मौके पर वजीर जेल खाना जात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का कहना था कि सेनेट इलेक्शन में पैसे के जरिए वोट खरीदने वाले शैतानों को पकड़ा जाना जरूरी है। वजीर आजम इमरान खान और सरदार उस्मान बुजदार की हिदायत पर जेलों में सूरत हाल बेहतर बनाई जा रही है। कैदियों के साथ मुनासिब सलूक, हिफ्जान सेहत के असूलों के मुताबिक खाने और वाशरूम्स की यकीनी बनाया जा रहा है। पंजाब की तमाम जेलों के पीसीओज में वजीर जेल खाना जात के नंबर आवेजा हैं। कोई भी कैदी बराह रास्त कॉल करके मसला बयान कर सकता है। जेलों के इंतजामी अमूर में बेहतरी के लिए 3 कोर कमेटियां काम कर रही हैं। वजीर आजम इमरान खान की हर बात की बिला जवाज मुखालफत करना नून लीग की पॉलिसी है। वजीर आजम आज नवाज शरीफ को अच्छा कह दें, बेगम सफ्तर अवान इसकी भी मुखालफत करेंगी। मौलाना फजलुर रहमान लॉन्ग मार्च के नाम पर ₹1.25 अरब वसूल कर चुके हैं। सेनेट इलेक्शन के लिए कल मैदान सजेगा, जोड़ तोड़ में तेजी आ गई। वजीर आजम इमरान खान ने भी कामयाबी के लिए लाहे अमल तय कर लिया। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से फरहान अली की इस रिपोर्ट में। आजम इमरान खान ने सेनेट में इस्लामाबाद की सीट के लिए पीडीएम के मुतफिका उम्मीदवार साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के मुकाबले में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार वजीर खजाना हफीज शेख की कामयाबी को यकीनी बनाने के लिए मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया है। जबकि दूसरी जानिब सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने MQM को 2 सेनेटर मुंतखब कराने की पेशकश के बदले में पीपल्स पार्टी ने इस्लामाबाद में यूसुफ रजा गिलानी के लिए हमायत मांग ली है। इस वक्त हमारी तमाम तैयारी है और जिस तरह कि आपने देखा पंजाब में बिला मुकाबला हमारे सेनेटर जो है वो मुंतखब हो चुके हैं और इसी तरह जो है वो सिंध में भी इंशाल्लाह हमारे कैंडिडेट आ रहे हैं और सिंध के अलावा बलूचिस्तान में भी हम चूँकि सपोर्ट कर रहे हैं बाप पार्टी को और स्पेशली फिर खैबर पख्तूनख्वा और नेशनल असम्बली में, तो खैबर पख्तूनख्वा में जो है इंशाल्लाह उधर हमारी क्लीन स्वीप होगा और बिल्कुल, और इसी तरह जो है कौमी असम्बली में भी हमारे कैंडिडेट जो है इंशाल्लाह दोनों सीटों पे वुमेन और जनरल सीट्स पे इंशाल्लाह हम जीतेंगे। पार्टी की ये ख्वाहिश भी थी और हमने अपोजिशन को भी दावत दी कि आप भी आएँ, इस पे हमारे साथ दें ताकि ओपन इलेक्शन हो, कोई किसी का वोट चोरी ना करे, कोई बिके ना। लेकिन बहरहाल वो अपनी बातों से फिर गए जो उन्होंने मिसाकी जमहूरियत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो वादे किए थे पाकिस्तानी अवाम के साथ, आज वो अपने वादों से वो फिर गए हैं। लेकिन फिर भी हमारा वो स्टैंड है, इंशाल्लाह ये रहेगा। प्राइम मिनिस्टर साहब इमरान खान साहब की विजन के मुताबिक जो उसकी सोच है कि क्रिकेट में भी वो जो है न्यूट्रल एम्पायर का एक वो कॉन्सेप्ट लाए थे, यहाँ पे भी हम समझते हैं कि एक ओपन जब इलेक्शन होगा तो उसमें जो है वो करप्शन का एलिमेंट वो नहीं चलेगा। और यहाँ पे आपको पता है कि ये जब भी उतारते हैं अपने कैंडिडेट, हम तो पार्टी वर्कर्स उतार रहे हैं, ये लोग जो है वो बिजनेसमैन उतारते हैं और इसी तरह फिर आज़ाद जो है वो भी आ जाते हैं और वो सिर्फ पैसे के बिल बोते पे वोट ख़रीदने की कोशिश करते हैं और उसके बाद वो एक ऐवान बाला की जो है मेंबर बनते हैं, जो मेरे ख्याल में इस सिस्टम के साथ नाइंसाफ़ी है। और वर्कर को इज़्ज़त देना चाहिए, वोट को इज़्ज़त देना चाहिए। जो इनका नारा है वो मैं कहूँगा कि हम लगाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और वो यही है कि आप वोट को इज़्ज़त तब दो कि आप ओपन कहो कि आओ वोट डालें अपने पार्टी कैंडिडेट्स के लिए। तो इस सब के लिए, इसमें मुल्क के लिए भी बेहतरी और पार्टियों के लिए भी बेहतरी। शरीक चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने दावा किया है कि हुकूमत में शामिल अरकान असम्बली पीपल्स पार्टी से राब्ते में हैं, जबकि साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी की इस्लामाबाद सीट पर जीत यकीनी हो गई है। कैमरामैन फ्रांसिस विलियम के साथ फरहान अली, KN। कोरोना वायरस का इलाज दरियाफ्त। पाकिस्तानी साइंसदान डॉक्टर जान आलम ने दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली। 2014 में की जाने वाली रिसर्च से वायरस खत्म करने की दवा बनाई, जो बाद अज़ा कोरोना वायरस के खात्मे के लिए भी मौसर साबित हुई। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से फरहान अली की इस रिपोर्ट में।
2018 اور 2019 میں دنیا کے بہترین سائنسدان ہونے کا اعزاز حاصل کرنے والے پاکستانی سائنسدان ڈاکٹر جان عالم نے 2014 میں ریسرچ کی جسے مختلف وائرسز پر استعمال کیا اور 2017 میں اس کو پیٹنٹ کروایا۔ کووڈ-19 میں ڈاکٹر جان عالم نے پاکستان آ کر کورونا کے مریضوں کا علاج کرنا شروع کیا جس سے اچھے نتائج ملے۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ سائنسدان نے KN نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ کرونا کی جو میڈیسن میں نے ایجاد کی ہے یہ اصل میں کرونا آنے سے پہلے یہ 2014 میں نے ایجاد کی کہ کوئی بھی میڈیسن ہو یا ویکسین ہو اس کو ایجاد کرنے میں ایک وقت لگتا ہے۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ اس طرح کی سیریس میڈیسن آپ فوری طور پہ اسے بنا کے مارکیٹ میں لے آئیں۔ تو یہ 2014 کو میں نے اسے ایجاد کیا، اس کی ریسرچ کمپلیٹ ہو گئی تھی۔ یہ میں نے میڈیسن واقعی پہلے بنائی اور مختلف وائرسز پہ، تو اس سے الحمدللہ کرونا پہ جب میں نے کیا تو 100% اس کے مثبت رزلٹ آئے، تو اب یہ مارکیٹ میں آ گئی ہے اور کرونا کا پیشنٹ اس سے 100% ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر جان عالم نے بتایا کہ اپنی ایجاد کو وطن عزیز سے لانچ کرنے کا فیصلہ کیا تھا کیونکہ بطور پاکستانی یہ میرا فرض ہے۔ اس دوائی کی پاکستان میں پروڈکشن کرنا چاہتا ہوں جس کے لیے دوائی کو ڈریپ سے رجسٹرڈ کروا لیا ہے۔ منرل بیسڈ میڈیسن ہے، ٹوٹلی نیچرل پروڈکٹ ہے، اس میں نے کوئی کیمیکل یوز نہیں کیا، کوئی کسی قسم کا اس میں کوئی ایسی چیز مضر چیز استعمال نہیں ہوئی جو صحت کے لیے نقصان دہ ہو۔ تو یہ میری جو پیٹنٹ ہے وہ ایلوپیتھک میں ہی پیٹنٹ ہے۔ تو ہمیں مشورہ دیا گیا کہ اس کو آپ نیوٹراسپٹیکل میں رجسٹر کروائیں تاکہ اس میں جلدی ہو جائے گی۔ اور جو گورنمنٹ پاکستان ہے، یہ بھی دیکھیں پاکستان گورنمنٹ کا ادارہ ہے، تو اگر میں کہوں کہ میرے ساتھ پاکستان گورنمنٹ نے تعاون نہیں کیا تو غلط ہوگا۔ یہ بھی بہت بڑا میرے لیے اور میرے پاکستانیوں کے لیے تعاون ہے کہ میری میڈیسن رجسٹرڈ ہو چکی ہے پاکستان میں۔ منرولائٹ وائر کورونا وائرس سمیت دیگر وائرسز سے انسانی جان کو محفوظ رکھتی ہے۔ کورونا وائرس کی دوسری لہر کے پیش نظر حکومت سپورٹ کرے تو نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا اس دوائی کو استعمال کر کے کورونا وائرس کی تیسری لہر سے محفوظ رہ سکتی ہے۔ کیمرامین فرانسس ولیم کے ساتھ فاطمہ جناح وومن یونیورسٹی کی وائس چانسلر سائمہ حمید یونیورسٹی کو جدید طرز پر استوار کرنے کے لیے تمام صلاحیتیں بروئے کار لا رہی ہیں۔ گزشتہ روز میڈیا کی فیلڈ میں ایم فل PhD کی سطح پر طالبہ کو گائیڈ کرنے کے لیے ڈاکٹرل سپرنگ اسکول کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں راولپنڈی سے حمید عباسی کی اس رپورٹ میں۔ فاطمہ جناح وومن یونیورسٹی میں ڈاکٹرول اسپرنگ اسکول کی اختتامی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی پروفیسر ڈاکٹر فضل احمد خالد، چیئرمین پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن تھے، جبکہ دیگر مہمانوں میں نامور میڈیا پرسن سید فہد حسین، ایڈیٹر ڈان اخبار، پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر، وائس چانسلر یونیورسٹی آف جنگ اور جڑواں شہروں کی یونیورسٹیوں کے فیکلٹی ممبران اور PhD طلباء نے بھی شرکت کی۔ اس 9 روزہ ڈاکٹرول اسکول میں نامور قومی اور بین الاقوامی ماہرین جن میں پروفیسر نیکو کارپیٹ، پروفیسر پلیٹ، ڈاکٹر فاطمہ شامل تھے۔ طلباء کو ان کے تحقیقی مقالہ جات کے حوالے سے رہنمائی فراہم کی۔ وائس چانسلر ڈاکٹر سائمہ حمید نے معزز مہمان گرامی کو خوش آمدید کہا اور یہ امید ظاہر کی کہ اس اسکول کے ذریعے طلباء کو یہ موقع فراہم کیا ہے کہ وہ اپنے تحقیقی مقالہ جات اسٹیک ہولڈر، پالیسی سازوں اور دیگر مقررین کے ساتھ شیئر کر سکیں اور ان کی ایک سمت متعین کر سکیں۔ میڈیا پرسن سید فہد حسین نے جمہوری معاشرے کی تشکیل کے لیے میڈیا انڈسٹری اور اکیڈمیوں کے مابین لنک کو مضبوط بنانے پر زور دیا۔ علاوہ ازیں انہوں نے فیلڈ میں کام کرنے والے صحافیوں کو درپیش مسائل پر بھی گفتگو کی۔ ان کا کہنا تھا کہ کامیابی کسی کو بھی آسانی سے نہیں ملتی، اس کے لیے آپ کو انتھک محنت اور جدوجہد کی ضرورت ہوتی ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر فضل نے پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کی اکیڈمی آف ہائر لرننگ کے کردار کو اجاگر کیا اور موجودہ حکومت کی یکساں تعلیمی نصاب کی پالیسی کو سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ نئی ڈیجیٹل ٹیکنالوجی نے ہمارے لیے کچھ مسائل بھی پیدا کیے ہیں، جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں ٹیکنالوجی یکساں طور پر تقسیم نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اکیڈمیاں نہ صرف طلباء کو بہتر تعلیم دینے کی ذمہ دار نہیں بلکہ انہیں مستقبل میں پالیسی سازوں کو بھی رہنمائی فراہم کرنے کی بھی ذمہ داری ہے۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ حمید۔
پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے والوں کے لیے خوشخبری، افغان باشندے بھی پاکستان میں محفوظ سرمایہ کاری کریں گے۔ مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے راجہ علی حمزہ کی اس رپورٹ میں۔ AJIC لمیٹڈ پاکستان افغانستان جوائنٹ انویسٹمنٹ کنسلٹنگ لمیٹڈ کی جانب سے کیا گیا ایک تقریب کا انعقاد۔ تقریب کا مقصد پاکستان کی معروف ریئل اسٹیٹ کمپنی AAA ایسوسیٹ اور PAJIC لمیٹڈ کے مابین MOU سرمنی کا انعقاد تھا، جس کے تحت افغانستان باشندے بھی اب پاکستان کے ریئل اسٹیٹ بزنس میں سرمایہ کاری کر سکیں گے اور اپنا خود کا بزنس بھی شروع کر سکیں گے، جس سے دونوں ممالک میں سرمایہ کاری کو نہ صرف فروغ حاصل ہوگا بلکہ دونوں ممالک کے باشندوں میں آپس میں باہمی تعاون کے ساتھ باہمی قربت اور سرمایہ کاری بڑھے گی۔ PAJIC stands for Pakistan Afghanistan Joint Investment Consulting Limited. What we are doing is we are aiming the growing need of better community living across the borders. PAJIC لمیٹڈ کے چیئرمین اور صدر فیصل گل کا کہنا تھا کہ AAA ایسوسیٹ کو پاکستان میں چننے کی وجہ ان کا وسیع تجربہ اور مضبوط ساخت ہے۔ اس معاہدے سے دونوں ممالک کے آپس میں باہمی تعاون کو فروغ حاصل ہوگا بلکہ پاکستان میں سرمایہ کاری کی سرگرمیاں بھی بڑھیں گی، جو ملک کے وزیر اعظم عمران خان کا مشن بھی ہے۔ دونوں ممالک کے مابین اس طرح کے مزید معاہدے ہونے چاہیے جس سے دونوں ممالک میں قربت بڑھے اور سرمایہ کاری کو فروغ بھی حاصل ہو۔ حالیہ دنوں میں دہشت گردی کی لپیٹ سے آزاد دونوں ممالک کے مابین ریئل اسٹیٹ بزنس کے ساتھ ساتھ دیگر انڈسٹریل شعبوں میں بھی مزید باہمی تعاون کی ضرورت ہے۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ راجہ علی حمزہ، KN نیوز، اسلام آباد۔ ڈچ کوٹ میں PTI کی رہنما افتخار باؤ کی جانب سے دوڑ کا ٹورنامنٹ، علاقہ بھر سے کھلاڑیوں کی شرکت، پوزیشن ہولڈرز کو نقد انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں خالد ڈوگر کی اس رپورٹ میں۔ کوٹ وزیر اعلی پنجاب کے معاملے خصوصی ملک عمر فاروق کی ہدایت پر PTI کے رہنما افتخار باؤ نے ڈچکوٹ علاقہ کی نوجوانوں کی جسمانی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے رننگ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا، جس میں علاقہ بھر کے کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ رننگ ٹورنامنٹ کی ایگزیکٹو باڈی کے ممبران افتخار باؤ اور مختار نے KN نیوز کو بتایا، چاہ رہے ہیں کہ نوجوان نسل جو ہے یہ مضبوط ہو، پاکستان کا مستقبل مضبوط ہو، اور یہ نئی نسل جو انڈور ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو بزی کر کے پاکستان کا مستقبل خراب کر رہی ہے، اس کے لیے میری ذاتی خواہش ہے، میرے دوستوں کی خواہش ہے کہ یہ بچے گراؤنڈوں میں آئیں، گراؤنڈ آباد ہوں گے تو اسپتال ویران ہوں گے۔ یہی میری خواہش ہے، یہی میرا پیغام ہے۔ آج یہ جو کامیاب جو ٹورنامنٹ ہے اس کا انعقاد کروایا اور نوجوانوں کو ڈچکوٹ کو پورے علاقے کو یہ مثبت پیغام دیا کہ وہ جو بھی اسپورٹس کھیلنا چاہیں گے، جو بھی وہ کام کرنا چاہیں گے، ہم انشاءاللہ ان کی ہر طرح سے سپورٹ کریں گے۔ بعد رننگ ٹورنامنٹ میں فرسٹ رنر کھلاڑی کو 15,000 روپے اور ٹرافی، سیکنڈ آنے والے کھلاڑی کو 10,000 روپے اور ٹرافی، اور تیسرے نمبر پر دوڑ میں آنے والے کھلاڑی کو 5,000 روپے اور ٹرافی دی گئی، اور رنر ٹورنامنٹ میں تمام حصہ لینے والے کھلاڑیوں کو بھی نقد انعامات سے نوازا گیا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ خالد ڈوگر، KN نیوز ڈچکو۔ منچن آباد میں ٹرانسپورٹرز کے خلاف طلباء سراپا احتجاج، روڈ بلاک کر دیا۔ مزید جانتے ہیں شہزاد علی بھٹی سے۔ جی شہزاد، آگاہ کیجیے گا۔ تو میرے ساتھ چند ایک اسٹوڈنٹ بھی موجود ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ احتجاج کیوں کیا ہے اور ان کے کیا مطالبات ہیں۔ جی بتائیے گا۔ جی السلام علیکم۔ ہمارا مطالبہ جو خاص کر ٹریفک پولیس کے علاوہ جو ہمارا پولیس کے ساتھ ساتھ اور ٹرانسپورٹ کے خلاف یہ ہمارا احتجاج ہے، کیونکہ انہوں نے ہمارے اسٹوڈنٹس کو مارا بھی ہے، ہمارے پاس اس کا ویڈیو ثبوت بھی ہے، اور اس کے علاوہ وہ ہمیں جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ ان کے ساتھ ایک پولیس آفیسر بھی ہے، ناصر کنگرا، جو کہ بہاول نگر میں ڈیوٹی کر رہے ہیں، اور تیار کوچ کا جو ہیڈ ہے، اونر ہے تیار وٹو صاحب، انہوں نے کہا کہ اگر ہم دوبارہ احتجاج وغیرہ کریں گے تو وہ ہمیں جان سے مار دیں گے۔ اگر ہمارے ساتھ ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ اگر ہمارے ساتھ انصاف نہ ہوا تو ہم احتجاج کا دائرہ کار وسیع کریں گے، اور ہمیں پورا امن رہنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، ہم پورا امن رہنے کی۔ اگر ہمارا مطالبہ کمپلیٹ نہ ہوا تو ہم ہو سکتا ہے کہ ہم پرتشدد مظاہرہ بھی کر سکتے ہیں۔ آج اس طرح کہ آپ ایک اسٹوڈنٹ کی بات چیت سن رہے تھے، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ کے ساتھ ظلم بھی کیا گیا، انہیں مارا گیا ہے اور غنڈہ گردی کی گئی ہے، اور ہمیں جو بسوں پہ جگہ نہیں دی جاتی، بڑی تعداد ہے۔ منچن آباد ڈویژن بہاولپور کی سب سے بڑی تحصیل ہے، یا تو ہمارے لیے ٹرانسپورٹ کا کچھ ایسا سسٹم بنایا جائے جس میں ہمیں سیٹیں دی جائیں، تو یا ہمارے لیے اسپیشل بسوں کا بندوبست کیا جائے جس میں اعلیٰ لوگ بھی ملوث۔
بہت شکریہ شہزاد، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہیں اور رخ کرتے ہیں جہانیہ کا۔ جہانیہ میں پیٹرول پولیس پرویز والا کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری۔ مزید جانتے ہیں عبدالغفار قمر سے۔ جی بالکل، میں اس وقت پیٹرولنگ پوسٹ پرویز والا میں موجود ہوں۔ میرے ساتھ اس وقت پیٹرولنگ پولیس انچارج ملک سلیم محمد میتلا موجود ہیں۔ آئیے ان سے جانتے ہیں۔ جی آپ ملک صاحب بتائیں کہ ماہ فروری کی جو کارروائی ہے اس کے متعلق بتائیں۔ جی بالکل، ماہ فروری میں اپنے افسران کے احکامات کے مطابق جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے کل 19 مقدمات درج کروائے ہیں، جس میں 106 لیٹر شراب برآمد کی گئی ہے، 1400 گرام چرس برآمد کی گئی ہے اور 4 ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ LPG اور تیز رفتاری کرنے والے ڈرائیوران کے خلاف بھی کارروائی کی گئی اور ایک خطرناک مجرم اشتہاری گرفتار کیا گیا ہے۔ آئندہ بھی اپنے افسران بالا کے احکامات کے مطابق بہترین گشت اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ جی ان کا یہی کہنا تھا، جو ملزمان ہیں ان سے 1400 گرام چرس اور 106 لیٹر جو شراب وہ برآمد کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ علاقے میں مزید جو پیٹرولنگ پولیس کی جو کارروائیاں جاری رہیں گی۔ جی رخ کرتے ہیں لودھرا کا۔ لودھرا میں ٹریفک ایجوکیشن یونٹ ٹیم کی جانب سے موٹر سائیکلوں پر سائیڈ شیشے لگانے کی مہم جاری ہے۔ روڈ سیفٹی سے متعلق آگاہی پمفلٹس بھی تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف قاسم عباس کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی انسپیکٹر جنرل پولیس ٹریفک پنجاب کے احکامات کی روشنی میں اور ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس آفیسر لودھرا میڈم عطیہ جعفری کی خصوصی ہدایت پر ٹریفک ایجوکیشن یونٹ لودھرا کی جانب سے موٹر سائیکلوں پر سائیڈ شیشے لگانے کے لیے آگاہی مہم جاری ہے۔ ٹریفک ایجوکیشن یونٹ کے انچارج سب انسپیکٹر اشفاق احمد نے دیگر اہلکاروں کے ہمراہ مختلف مقامات پر موٹر سائیکلوں پر سائیڈ شیشے لگانے کی آگاہی مہم کو جاری رکھتے ہوئے شہریوں کو موٹر سائیکلوں پر سائیڈ شیشے لگانے اور ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کرنے کی ہدایت کی۔ ٹریفک ایجوکیشن یونٹ ٹیم نے شہریوں کو ہیلمٹ استعمال کرنے کی افادیت کے متعلق بھی بریفنگ دی۔ شہریوں کو تیز رفتاری اور وان ویلنگ سے اجتناب کرنے کی بھی ہدایت کی۔ ٹریفک ایجوکیشن یونٹ ٹیم نے شہریوں میں روڈ سیفٹی سے متعلق آگاہی کے پمفلٹ بھی تقسیم کیے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر قاسم عباس بلوچ، بیورو چیف کوہنور نیوز لودھرا۔ چیئرمین ٹویوٹا علی سلیمان صدیقی کا گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی بہاولپور کا دورہ۔ گرین اینڈ کلین پاکستان کے سلسلے میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا۔ مزید جانتے ہیں فضل جاوید خان کی اس رپورٹ میں۔ علی سلیمان صدیقی چیئرمین ٹویوٹا نے گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی کا دورہ کیا۔ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق گرین اینڈ کلین پاکستان کے سلسلے میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا، جبکہ انہوں نے کالج کے طلباء بھی پودے لگے۔ بعد ازاں انہوں نے کالج کے مختلف شعبہ جات میکینیکل، کمپیوٹر، انفارمیشن ٹیکنالوجی، آٹو اینڈ فارم مشینری کی لیب کا بھی دورہ کیا اور طلباء کو پریکٹیکل میں مصروف دیکھ کر ان کی حوصلہ افزائی کی۔ ٹیچر کرام کی تعریف کی اور انہوں نے پرنسپل محمد اکرم فانی اور ان کی ٹیم کی کاوشوں کو سراہا اور ٹیچر کے مسائل کے حل کے لیے تمام مسائل بروئے کار لانے کے بھی یقین دہانی کرائی۔ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، ہم جتنی مرضی اچھی اکوپمنٹ بنا دیں، جتنی مرضی اچھی لیبز بنا دیں، جب تک آپ کے پاس ٹیچرز ہی نہیں ہوں گے، انسٹرکٹرز ہی نہیں ہوں گے تو آپ اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ 5 سال سے بین لگا ہوا تھا، میں نے آ کے وہ اٹھوایا، اس کے تحت 1200 نئی ویکنسیز جو ہیں پرنسپلز، انسٹرکٹرز، ٹیچرز کی پوزیشنز لے کے آئے ہیں۔ اس میں 308 کی ایز وی اسپیک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ان کی انڈکشن جو ہے اس کا پروسیس چل رہا ہے۔ وہ بیسکلی جو ہے وہ چیف منسٹر کا پرویو ہے۔ ہمارا یہ ہے کہ ہم نے ایک پروسیس جو ہے وہ شروع کیا ہے کہ جو پرماننٹ لوگ ہیں ریگولر ان کو لے کے ہیں، وزٹنگ کے اوپر ہمارے پاس ٹیچرز ہیں۔ ایک تو ہم نے جو وزٹنگ ہے جب تک یہ پرماننٹ نہیں ہوتے ان کی ان کو جو تنخواہ یا ان کو جو پیسے مل رہے ہیں اس کو ہم بڑھانا چاہ رہے ہیں، اس پہ ہم ورکنگ کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہمارا تو یہی ہوگا کہ 2023 سے پہلے ہم اپنے ڈیلی ویجز اور ہمارے وزٹنگ ہیں ان کو ہم پرماننٹ کر سکیں۔ کیمرہ مین خورم استاد کے ساتھ فضل جاوید خان، کوہنور نیوز۔ CIA سول لائن کے DSP دانش آصف رانجھا نے لاہور میں بنائے گئے تمام CIA کو شکست دے دی۔ DSP دانش آصف رانجھا نے ملزمان کے گرفتاری اور ریکوری کرنے میں ہمیشہ کی طرح پھر میدان مار لیا۔ DSP CIA سول لائن دانش آصف رانجھا نے شہر لاہور میں اپنی قابلیت کا لوہا منواتے ہوئے ماہ فروری میں بہترین کارکردگی دکھاتے ہوئے اپنی پہلی پوزیشن برقرار رکھی۔ SSP CIA توصیف حیدر کی جانب سے بنائے گئے گوشوارہ کارکردگی کے مطابق خطرناک ملزمان کے خلاف 62 چالان مکمل کر کے جیل بھجوایا۔ قتل، ڈکیتی، راہزنی، منشیات فروشی، اغوا برائے تاوان جیسی سنگین وارداتوں میں ملوث 50 سے زائد ملزمان کو گرفتار کیا۔
दौरान कार्रवाई इंतहाई खतरनाक ए कैटेगरी के 2 इश्तिहारी मुलजमान भी गिरफ्तार किए। 3 खतरनाक गैंग के दर्जनों मुलजमान को अदालत के रूबरू पेश किया और इन्हें सजाएं दिलवाई, जबकि 1 माह के दौरान डाकुओं के कब्जे से 50,21,500 रुपए बरामद करके मदई मुकदमा के हवाले किए। दूसरी जानिब डीएसपी दानिश आसिफ रांझा ने कामयाबी का सहरा अपने वालिदैन के सर सजाया। मजीद कहा कि मैं अल्लाह तबारक व तआला के साथ साथ अपने सीनियर अफसरान का बेहद शुक्रगुजार हूं, जिन्होंने मुझ पर एतमाद किया और मुझे हिम्मत दी। डीसी लाहौर मुदस्सिर रियाज का गुलबर्ग के इलाके में 2 निजी स्कूलों का अचानक दौरा। इंसदाद पोलियो मुहिम के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया गया। स्कूल इंतजामिया ने इंतजामात के हवाले से डीसी लाहौर मुदस्सिर रियाज को ब्रीफिंग दी। डीसी लाहौर मुदस्सिर रियाज ने बच्चों से भी इंजेक्शन लगाए जाने के बारे में पूछा, फिंगर मार्किंग चेकिंग की और मुदस्सिर रियाज ने कहा कि ये मुहिम 8 रोजा मुहिम है। इसके बाद कैचअप डे होगा। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो के इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं। इंसदाद पोलियो मुहिम के पहले रोज भी 100% टारगेट हासिल किया गया था। आज दूसरे रोज भी मुहिम को कामयाब बनाने के लिए तमाम तर कोशिशें जारी हैं। स्कूलों में दौरे का मकसद बच्चों को बाआसानी इंजेक्शन लगाए जाना है। आपको लाहौर से अपडेट कर रहे हैं। डीसी लाहौर मुदस्सिर रियाज का गुलबर्ग के इलाके में 2 निजी स्कूलों का अचानक दौरा। इंसदाद पोलियो मुहिम के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया। स्कूल इंतजामिया ने इंतजामात के हवाले से डीसी लाहौर मुदस्सिर रियाज को ब्रीफिंग दी। डीसी लाहौर मुदस्सिर रियाज ने बच्चों से भी इंजेक्शन लगाए जाने के बारे में दरियाफ्त किया, फिंगर मार्किंग चेक की और मुदस्सिर रियाज ने कहा कि ये मुहिम 8 रोजा मुहिम है। इसके बाद कैचअप डे होगा। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो के इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं। इंसदाद पोलियो मुहिम के पहले रोज भी 100% टारगेट हासिल किया गया था। आज दूसरे रोज भी मुहिम को कामयाब बनाने के लिए तमाम तर कोशिशें की जा रही हैं। स्कूलों में दौरे का मकसद बच्चों को बाआसानी इंजेक्शन लगाए जाना है। वजीर आजम इमरान खान और वजीर आला पंजाब का कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाई के विजन को लाखों में फरोख्त कर दिया गया। तहसील शालीमार मोजा हरबंसपुरा लाहौर में सरकारी अराजी पर पटवारी मोजा हरबंसपुरा की मिली भगत से कब्जा हुआ। एक तरफ कब्जा छुड़वाने का काम जारी है तो दूसरी जानिब कब्जा करवाने के लिए पटवारी मोजा हरबंसपुरा और तहसीलदार की करप्शन अरूज पर है। आला अफसरान की आंखों में धूल झोंक कर कब्जा माफिया को नवाजने का सिलसिला भी जारी है। आपको एक दफा फिर अपडेट कर रहे हैं कि वजीर आजम इमरान खान और वजीर आला पंजाब का कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाइयों के विजन को लाखों में फरोख्त कर दिया गया। तहसील शालीमार मोजा हरबंसपुरा लाहौर में सरकारी अराजी पर पटवारी मोजा हरबंसपुरा की मिली भगत से कब्जा। एक तरफ कब्जा छुड़वाने का काम जारी है तो दूसरी जानिब कब्जा करवाने के लिए पटवारी मोजा हरबंसपुरा और तहसीलदार की करप्शन अरूज पर है। आला अफसरान की आंखों में धूल झोंक कर कब्जा माफिया को नवाजने का सिलसिला भी जारी है। आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान और वजीर आला पंजाब का कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाई के विजन को लाखों में फरोख्त कर दिया गया। तहसील शालीमार मोजा हरबंसपुरा लाहौर में सरकारी अराजी पर पटवारी मोजा हरबंसपुरा की मिले भगत से कब्जा। एक तरफ कब्जा छुड़वाने का काम जारी तो दूसरी जानिब कब्जा करवाने के लिए पटवारी मोजा हरबंसपुरा और तहसीलदार की करप्शन अरूज पर। आला अफसरान की आंखों में धूल झोंक कर कब्जा माफिया को नवाजने का सिलसिला भी जारी है। इस हवाले से मजीद तफसीलात से आपको आगाह करेंगे टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे नुमाइंदे मलिकायान। जी मलिकायान, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की बीएम के मुताबिक जो है पंजाब भर में कब्जा ग्रुपों के खिलाफ घेरा तंग कर लिया गया था, लेकिन उसके बावजूद 1 से 2 हफ्ते तकरीबन मुसलसल ऑपरेशन जारी रहे हैं। बड़ी तादाद में ऑपरेशन जारी रहे हैं। किनालों जगह अरबों रुपए की किनालों जगह ऐसी थी जिनको बागुजार करवा लिया गया था। और लाहौर में बात की जाए तो लाहौर में तहसील शालीमार में सबसे ज्यादा जगह जो है बागुजार करवाई गई थी मोजा हरबंसपुरा में।
لیکن اب دیکھنے کو آ رہا ہے کہ تحصیل شالیمار میں کئی جگہوں پر جو ہے دوبارہ سے قبضے ہونا شروع ہو گئے ہیں. متعلقہ پٹواری جو موزہ ہربنس پورا اس کی ملی بھگت سے جو ہے لاہور تحصیل شالیمار کی موزہ ہربنس پورا میں روزانہ کروڑوں کی جگہ پر جو ہے قبضہ ہو رہا ہے. سوئی گیس کے آفس کے بالکل ساتھ 5 کنال جگہ پر قبضہ ہو رہا ہے، جبکہ نجی کیبل کمپنی ہے تھانہ ہربنس پورا کے بالکل ساتھ، وہاں پہ بھی جو ہے فرد کی رد و بدل کر کے وہاں پر بھی جو ہے پلازا کھڑا کر دیا گیا ہے. اگر بات کی جائے مہتاب پر رانی پنڈ کی بات کی جائے تو یہاں پر نذیر گارڈن میں بھی جو ہے کروڑوں روپے کی ایسی جگہ ہے جہاں پر جو قبضہ جاری ہے. لیکن اگر پٹواری موزہ ہربنس پورا کی بات کریں تو پٹواری جو ہے مکمل طور پر ان کے خلاف کارروائی کرنے سے قاصر ہے، اور ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ لاکھوں روپے وصول کر کے جو ہے ان کو کلم کلا اجازت دے دی گئی ہے. تحصیل شالیمار میں پلاٹ کے ریٹ کے ساتھ جو ہے پٹواری کا ریٹ بھی فکس کر لیا جاتا ہے. اگر پٹواری کو وہ پیسے پٹوارہ خانے تک پہنچا دیے جاتے ہیں تو تب جو مالکان ہیں ان کو مکمل طور پر حقوق دے دیا جاتا ہے، انہیں زبانی حقوق دے کے انہیں 4 دیواری کھڑی کر کے گھر بنانے کی اجازت جو ہے تحصیل شالیمار کے موزہ پٹواری ہربنس پورا کی جانب سے دے دی جاتی ہے. اگر اسسٹنٹ کمشنر شالیمار منصور قاضی جو ہے بڑے کمزور نظر آ رہے ہیں، ان کی طرف سے جو ابھی تک کوئی کارروائی جو ہے اس تحصیل اس موضوع میں نہیں کی جا رہی. جی بہت شکریہ ایان ملک، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آئی جی پنجاب کی زیر صدارت پولیس فورس کے ٹریننگ امور سے متعلق سی پی او میں اجلاس. یوم پاکستان پریڈ میں پنجاب پولیس کے دستے کی شرکت کے بارے میں اہم امور کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں آئی جی پنجاب انعام غنی کا کہنا تھا کہ یوم پاکستان پریڈ انتہائی اہم قومی تقریب ہے جس میں پنجاب پولیس کے دستے کی شرکت قابل فخر ہوگی. اسلام آباد میں پریڈ ہونے والی یوم پاکستان پریڈ میں پولیس دستے کی تقریب کے لیے بہترین انتظامات کی ہدایت جاری ہے. دستے میں شامل پولیس اہلکاروں کی تیاری اور پریکٹس کے لیے سینئر افسران بھی اپنی نگرانی میں اقدامات کو یقینی بنائیں. پروقار تقریب میں پنجاب پولیس کی شرکت سے قومی یکجہتی اور جذبہ حب الوطنی کو مزید فروغ حاصل ہوگا. ڈی آئی جی ٹریننگ کو تمام انتظامات کی مانیٹرنگ کے ساتھ اس حوالے سے فوکل پرسن بھی مقرر کرنے کی ہدایت. اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.